کتنی بچیاں شک کی بنیاد پہ ذبح کر دی گئی. لڑکے شادیاں کر کے زنا کرتے ہیں اور بچی سے پر شک پڑ جائے تو اسے جان سے مار دیتے ہیں. لڑکا گناہ کرے لڑکی کرے, دونوں ہی بشر ہیں, دونوں ہی انسان ہیں, اس سے بھی خطا ہو سکتی, اس سے بھی ہو سکتی. بیٹی سے خطا ہو جائے تو غیرت پہ زد پڑ گئی, لہذا اسے ذبح کر دو, اور بیٹا شادیاں کر کے بھی منہ کالے کرتا رہے تو کوئی نہیں جی چھوڑ چھک کر. یہ میرے ماحول کے آگ ہے جو بھڑک رہی ہے, کسی سے بھی خطا ہو سکتی, بشر ہے, یہ بھی بشر ہے, یہ بھی بشر ہے. اور میرے نبی میں قربان جاؤں, واہ یا رسول اللہ, واہ یا رسول اللہ, واہ یا رسول اللہ. عائشہ اگر کوئی کمی ہوئی ہے تو توبہ کر لے, اللہ معاف کر دے. اللہ اکبر, سوچو تو صحیح, اس سے زیادہ کوئی عورت کو کون عزت دے گا؟ کیا آپ نے ان کو ایک بشر سمجھ کے کہا, ہوئی ہے کوئی کمی تو توبہ کر اللہ معاف کر دے, نہیں ہوئی تو اللہ تیری شان میں کچھ نہ کچھ ضرور تیری صفائی دے گا. اسی وقت پھر اللہ نے جبریل کو اتارا, کشاف والے کیا ہیں جار اللہ, وہ کہتے ہیں کہ پورے قرآن میں اللہ اتنا غضبناک ہو کے نہیں بولا جتنا ان 11 آیات میں غضبناک ہو کے بولا, اتنا کفر کے خلاف بھی اللہ غصے میں نہیں بولا. وہ کیا چیز ہے جو یہاں ہے اور کفار کے, فرعون کے لیے بھی نہیں, حامان شداد کے لیے بھی نہیں, جو تہمت لگانے والوں کے خلاف اللہ تعالیٰ نے غیظ و غضب کے ساتھ بات کی. تمہاری اس سے زیادہ میں گھر کی مثال اور تمہیں کیا پیش کروں؟ ذرا اپنے آپ کو یہاں بٹھا, خود اپنے آپ کو بٹھا کے سوچو, میں قربان جاؤں, کیا ظرف ہے میرے نبی کا؟ عائشہ کوئی غلطی ہوئی ہے تو توبہ کر اللہ معاف کر دے گا. یہ نہیں کہ غلطی مبدا میں تمہیں ابھی طلاق دیتا ہوں, ابھی تیرا سر اتارتا ہوں. پھر اللہ نے اسی وقت آیت کو تھا تو آپ نے ماتھا پہ پسینہ تھا, مسکرائے, عائشہ مبارک ہوں, اللہ نے تجھے بری و ذمہ قرار دے دی. ام رومان کہنے لگی, اٹھو لگ رسول کا شکر ادا کرو. کہا نہیں, اس کا شکر ادا کروں گی جو میری گواہی دینے آئے, جو میری گواہی دینے آئے.